حاضرین ابھی ابتدائی گفتگو میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ تعلق چاہے شعبہ قانون سے ہو تعلیم سے ہو یا ریاضی سے سبھی لوگوں نے اپنے زمانے طالب علمی میں اور بعد کے دور میں بھی ابن صفی کا خوب مطالعہ کیا مجھے یاد ہے کہ بعض مرتبہ اس مطالعے کی وجہ سے اپنے بزرگوں سے کچھ نصیحت آمیز باتیں بھی سننے کا موقع ملتا تھا لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ گویا ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے سبھی ان کی زلفوں کے اسیر ہوئے اس کے معنی سبھی نے ابن صفی کا مطالعہ کیا یہ الگ بات ہے کہ اپنے زمانے طالب علم میں کبھی اس کا اظہار ہم کر سکے کبھی نہیں کر سکے بہرحال یہ بہت ہی خوشگوار موقع ہے کہ آج ہم ابن صفی کے موضوع پر منعقدہ اس سیمینار میں شرکت کر رہے ہیں اب باری ہے کہ ہم اپنے معزز مہمان پروفیسر سید عبدالشکور صاحب کو سنیں شہنشین پر تشریف فرما صدر اجلاس پروفیسر محمد میاں صاحب وائس چانسلر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی پرو وائس چانسلر ڈاکٹر خواجہ شاہد صاحب رجسٹرار پروفیسر رحمت اللہ صاحب پروفیسر محترم پروفیسر احمد اللہ خان صاحب پروفیسر مجاور رضوی صاحب پروفیسر آج کے سیمینار کے سیکریٹری پروفیسر خالد سعید صاحب اور موجود حاضرین اجلاس میں سب سے پہلے پروفیسر خالد سعید صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہت ہی اہم موضوع پر اس سیمینار کا یہاں پر اہتمام کیا ہے جس کی نہ صرف حیدرآباد کو بلکہ اس موضوع کے سارے ہندوستان کو ضرورت تھی میں مبارکباد دیتا ہوں وائس چانسلر صاحب کو جن کی سرپرستی میں یہ سیمینار کا یہاں پر انعقاد ہوا کیونکہ سیمینار کا انعقاد سینٹرل یونیورسٹیز میں بڑے آسانی سے ہو جاتا ہے بنسبت اسٹیٹ یونیورسٹیز کے اسٹیٹ یونیورسٹی میں اگر ایک سیمینار کرنا ہوتا ہے تو بہت ہی مشکل ہوتی ہے وہاں پر فنڈس کی فراہمی ایک بہت ہی بڑا مسئلہ ہوتا ہے ہمارے یہاں پر اتنے سارے اسٹیٹ میں یونیورسٹیز ہیں اور تقریباً یونیورسٹیز میں شعبے اردو قائم ہیں لیکن سیمینار کرنے کے لیے ان کو بڑے ہی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے میرے اردو اکیڈمی میں آنے کے بعد میں بہت ہی قریب سے ان چیزوں کو دیکھا ہوں کہ جب ایک اسٹیٹ یونیورسٹی میں سیمینار ہوتا ہے تو فنڈس کا اس کے لیے کتنا بڑا مسئلہ ہوتا ہے سینٹرل یونیورسٹیز میں اتنے مسائل نہیں ہیں فنڈس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے بڑے آسانی کے ساتھ سیمینار کا یہاں پر اہتمام کیا جاتا ہے اور اردو یونیورسٹی میں خاص طور پر بہت سے سیمینارس ہوتے ہیں یہاں پر اور کامیاب سیمینارس ہوتے ہیں بنسبت دوسرے یونیورسٹیز کے میں پھر ایک مرتبہ آپ کے شعبے کو اور خالد سعید صاحب کو وائس چانسلر صاحب کو یہاں پر موجود رجسٹرار صاحب پرو وائس چانسلر صاحب کو تمام لوگوں کو میں مبارکباد دیتا ہوں آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں جس دور میں سانس لے رہے ہیں وہ بڑا ہی سائنٹیفک دور ہے ایک کمپیوٹرائز دور ہے ایک مشنری دور میں انسان سانس لے رہا ہے آج انسان کے پاس سب کچھ ہے لیکن وقت نہیں ہے آج ہر چیز کو شارٹ کٹ میں جو ہے جانا پسند کرتے ہیں لوگ کیونکہ کم ٹائم میں زیادہ سے زیادہ مواد حاصل کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں دیکھیے آج دنیا ایک گلوبل ولیج بن گئی ہے آپ ایک کمرے میں بیٹھ کر ساری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں اتنی سہولت آج ہم اس دور میں حاصل کر رہے ہیں اسی دور میں ہم لوگ بہت ہی جیسا کہ ایک افسانہ تھا افسانے میں مختصر افسانہ آ گیا اور ہر چیز دن بدن مختصر ہوتی جا رہی ہے دراصل لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کم وقت میں زیادہ مواد حاصل کریں کم وقت میں زیادہ سے زیادہ سہولیات حاصل کریں اور نئے نئے شارٹ کٹس کے راستے ہم ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں یہ دور
داستانوں کا دور نہیں رہا، یہ دور مثنوی کا دور نہیں رہا، یہ دور پریوں کی کہانی اور قصے کا دور نہیں رہا۔ جب ہم ہمارے بچوں کو اگر کوئی پریوں کی کہانی جیسا کہ ہم بچپن میں سنا کرتے تھے سناتے ہیں، تو بچے کا سوال پہلے یہی ہوتا ہے کہ پری کہاں پر ہے، پہلے پری بتاؤ بعد میں کہانی سناؤ۔ تو آج ہم اس دور سے گزر رہے ہیں کہ جیسا کہ تعلیم کے میدان میں انٹرنس ہوتا ہے، انٹرنس کی تعلیم بڑی الگ ہوتی ہے، اور روزمرہ جو ہم نصابی کتاب پڑھتے ہیں وہ بڑی الگ سے ہوتا ہے، کیونکہ انٹرنس میں جب ہم روز کی جو نصابی کتابیں پڑھتے ہیں ایگزامنیشن پوائنٹ آف ویو سے پڑھتے ہیں، انٹرنس کی جو تعلیم حاصل کرتے ہیں بالکل کم وقت میں زیادہ مواد بچے تک فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ مواد جو ہے ہم قاری تک پہنچانا، اس کی کوشش کرنا چاہیے۔ اس کی جو کوشش کرتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں آج کے دور میں۔ لیکن اس کے باوجود ناول کی آج بھی اپنی جگہ پر ایک اہمیت ہے۔ ناول کو روز لوگ پڑھا کرتے ہیں، آج بھی پڑھ رہے ہیں، نہ صرف اردو بلکہ انگریزی میں ہو یا آپ تیلگو میں ہو اور کوئی اور زبان میں ہو، ناول کی آج بھی اہمیت ہے۔ آج کا جو موضوع ہے ابن صفی بہت ہی اہم موضوع ہے، اس پر بہت سے کام کی ضرورت ہے۔ ہم لوگوں نے اردو اکیڈمی آندھرا پردیش کی جانب سے اگست 2011 کو ابن صفی نمبر ہم لوگوں نے شائع کیا تھا، کیونکہ ابن صفی کے جو ناول تھے، جو جاسوسی دنیا تھی ان کی، جو جاسوسی ادب تھا، وہ ہر خاص و عام آدمی کے لیے تھا۔ ہمارے بچپن میں ہم دیکھا کرتے تھے، ہم کوئی بس اسٹینڈ کو جایا کرتے تھے بس کے لیے، تو ہر تقریباً لوگوں کے ہاتھ میں جو ناول ہوا کرتا تھا وہ ابن صفی کا ناول ہوا کرتا تھا، جاسوسی دنیا ہوا کرتا تھا۔ ریل میں جب ہم ٹرین میں سفر کرتے تھے تو ٹرین میں جو ہے بہت سے مسافروں کے پاس ناول رکھا ہوا ملتا تھا، وہ ناول ہوتا تھا ابن صفی کا ناول ہوتا تھا، وہ جاسوسی دنیا کا ناول ہوتا تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے میرے طالب علم کے زمانے میں جب میں انٹرمیڈیٹ میں تھا تو ہم بک اسٹال جایا کرتے تھے ناولوں کے لیے، ناولوں کی تلاش میں۔ تو وہاں پر ابن صفی کے ناول جو اتنے بہت ہی، جیسے ہی مارکیٹ میں ناول آتی تھی یا تو وہ فروخت ہوتی تھی، اور اس دور میں ناول کرائے پر دیا جاتا تھا تو کرائے پر ناول چلے جاتی تھی، تو ہم ویٹنگ لسٹ میں اپنا نام لکھوا کر آتے تھے کہ وہ ناول آنے کے بعد ہمیں وہ ناول دے دو۔ تو ابن صفی کے ناول کی اتنی مانگ تھی اس دور میں، نہ صرف ہندوستان بلکہ سارے ایشیا میں ابن صفی کے ناول لاکھوں کی تعداد میں شائع ہو کر سارے دنیا میں پھیل جاتے تھے۔ ابن صفی کے ناول میں ایک خاص بات یہ تھی کہ وہ ناول دانشور حضرات پڑھا کرتے تھے، عام آدمی پڑھا کرتا تھا، ان کی ناول عام آدمی تک پہنچ سکی، وہ ادب تھا جو عام آدمی تک پہنچ سکا۔ اس دور میں، جس دور میں انہوں نے ناول لکھنا شروع کیا، میں سمجھتا ہوں وہ دور 1952 کا دور ہے جبکہ انہوں نے پہلے ناول لکھی۔ ویسے تو 19 سال کی عمر میں ابن صفی نے شاعری کی، نظمیں لکھی، غزلیں لکھی، لیکن باضابطہ ان کی پہلی ناول 1952 میں جو شائع ہوئی، وہ دور تھا رومانی دنیا کا دور تھا، رومانی ادب کا دور تھا، لوگ رومانی ادب کو پسند کیا کرتے تھے، فحش کلامی، عشقیہ باتیں۔ اس دور میں ایک جاسوسی ادب کو انٹروڈیوس کرنا یا جاسوسی ادب کو مارکیٹ میں لانا بہت ہی مشکل کام تھا۔ اس دور میں جو بھی رومانی مکالمے لکھتے، جو بھی رومانی دنیا پہ ناول لکھتے، وہ مارکیٹ میں بڑے آسانی سے سیل ہو جایا کرتا تھا۔ اس دور میں ابن صفی نے ایک نیا تجربہ کیا، انہوں نے ایک جاسوسی ادب پر لکھنے کی شروعات کی، اور جاسوسی دنیا میں انہوں نے قدم رکھا، اور 1952 میں انہوں نے اپنا ناول لکھا، اور لکھ کر ایک جاسوسی دنیا میں نہ صرف تہلکہ مچا دیا بلکہ ایک نئی شروعات کی، آغاز کی انہوں نے۔ لوگ رومانی دنیا کو بھول گئے، عشقیہ باتوں کو بھول گئے، اور لوگ جاسوسی دنیا کی طرف راغب ہونا شروع ہوئے۔ جب ابن صفی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ہی اچھے ناول نگار تھے،
جاسوسی دنیا میں ان کا ایک منفرد مقام ہے ابن صفی کا، جاسوسی ادب میں ان کا ایک منفرد مقام ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ ایک اچھے شاعر تھے، وہ ایک اچھے فلاسفر تھے، وہ ایک اچھے سائنٹیفک ذہن کے مالک تھے، اور وہ ایک اچھے مزاح نگار بھی تھے۔ ابن صفی کے ناول جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم کو سائنٹیفک انداز اس میں ملتا ہے۔ انہوں نے جن ہتھیاروں کا اس دور میں جن ہتھیاروں کا ذکر کیا، آج ہم کو ہتھیار، وہ ہتھیار آج ہم دیکھ رہے ہیں مارکیٹ میں۔ انہوں نے جیسا کہ ان کے ناول میں انہوں نے کہا ہے کہ فولادی آدمی، اس زمانے میں انہوں نے وہ کانسیپٹ دیا، اور رابرٹ آج ہمارے سامنے موجود ہے۔ آج رابرٹ پر فلمیں بن رہی ہیں، روبرٹ پر فلمیں بن رہی ہے، اور ہمارے جو روزمرہ کی زندگی میں اس کا ایک مشنری آدمی کا استعمال کی جو ہے سائنس کوشش کر رہی ہے۔ تو ابن صفی نے اس دور میں یہ کانسیپٹ دیا تھا۔ انہوں نے اس دور میں افریقہ کے ممالک اور یورپی ممالک کا، اور وہاں کے ہوٹلز کا، وہاں کے جزیروں کا جس انداز میں انہوں نے ذکر کیا، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ پڑھنے کے بعد انہوں نے یورپین کنٹریز کا سفر کیا اور ان مقامات کو انہوں نے دیکھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اتنا سفر نہیں کیا جتنا انہوں نے لکھا ہے۔ ان کے ناولوں میں خاص خوبی یہ ہوتی تھی کہ وہ اپنے خاری کو باندھ کر رکھتے تھے۔ ان کے ناول پڑھنے کے بعد، جیسا کہ میں خود بھی ان کے ناولوں کا ایک خاری ہوں، جب ان کے ناول میں پڑھا کرتا تھا تو درمیان میں جو وقفہ آتا تھا، یا ہمیں کچھ ارجنٹ کام ہوتا تھا، یا ہم کھانے کے لیے اٹھتے تھے، تو ہم کھانا تو کھاتے تھے لیکن سارا ذہن ہمارا اس ناول کی طرف ہوتا تھا، ہماری سارا کانسنٹریشن اس ناول کی طرف جاتا تھا کہ اس ناول کا جو کردار ہے عمران کیا کرے گا، اس کے بعد کیا ہوگا۔ ابن صفی نے جرائم کی جاسوسی دنیا میں جرائم کو مات دیتے ہوئے قانون کو بالا تر کر دیا جرائم سے۔ یہ بہت ہی بڑا ان کا ایک کانسیپٹ تھا، ان کا ایک مرکزی خیال تھا۔ جیسا کہ جو ہے ایک، جب وہ کردار کو ایک سامنے پیش کیا کرتے تھے تو ایسا کردار ہوتا تھا جس میں مزاح ہوتا تھا، طنز ہوتا تھا، ایک کھلنڈر ٹائپ کا ایک انسان ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ ایک ڈیڈکٹیو آفیسر ہوتا تھا، ایک ذہین شخص ہوتا تھا۔ انہوں نے وہ اس کانسیپٹ کو دیا۔ میری نظر میں ابن صفی کو جو ادب میں مقام ملنا چاہیے تھا، وہ مقام انہیں نہیں مل پایا۔ لوگ جاسوسی ادب کو ایک برائے ادب کے طور پر دیکھتے رہے، کیونکہ انہوں نے 250 سے زیادہ، تقریباً 300 کے قریب انہوں نے ناولیں لکھی، اور وہ ناول مارکیٹ میں آئے، لاکھوں کی تعداد میں شائع ہوئے، اور اتنے پاپولر ہوئے کہ ساری دنیا میں اس کا چرچا تھا ان کے ناولوں کا۔ اس کے باوجود ابن صفی کی شخصیت کو جناب ملنا تھا، جو مقام ملنا تھا وہ مقام نہیں مل پایا۔ ناولیں تو بہت سارے لوگوں نے لکھا، جاسوسی ادب پر لکھا، اور بہت رومانی ادب پر لکھا، اور بہت سارے لوگوں نے ناولوں میں طرح طرح کی نئی نئی چیزوں کو پیش کرنے کی کوشش کی، لیکن ابن صفی کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکے۔ ناولوں کی دنیا میں، جاسوسی ادب میں، جاسوسی دنیا میں ابن صفی کا جو مقام ہے، اس مقام تک کوئی، میری نظر میں کوئی پہنچ نہیں پائے۔ آج یہاں پر یہ سیمینار کا انعقاد کر کے پروفیسر خالد سعید صاحب نے ایک بہت ہی اچھے موضوع کی طرف انہوں نے یہاں کے طالب علموں کو، خاص طور پر یہاں کے جو اساتذہ ہے، ان کو اس موضوع کی طرف انہوں نے راغب کرنے کی کوشش کی، اور آپ کی سرپرستی یہاں کے وائس چانسلر صاحب نے کی۔ یہ ابن صفی پر سیمینارز ہونے چاہیے، ابن صفی پر نمبرز نکلنے چاہیے، ابن صفی پر باضابطہ ریسرچ ہونا چاہیے، ابن صفی پر بہت سے کام کی ضرورت ہے۔ کئی ایسے گوشے ہیں ابن صفی کے جو منظر عام پر نہیں آ سکے، ان کو منظر عام پر لانے کی ضرورت ہے۔ ہمارے یونیورسٹیز میں دیکھیے، ایک بڑی ہی تلخ حقیقت ہے، لوگوں کو بہت ہی اچھا نہیں، یہ اس بات سے لوگوں کو اچھا نہیں لگتا کہ جس طریقے سے ہمارے پاس جو ریسرچ ہو رہا ہے وہ ہم شخصیت پر کرتے ہیں زیادہ۔ ادبی کارنامے، شخصیت، ایم فل یا پی ایچ ڈی، اور ایسی شخصیت پہ کرتے ہیں جو شخصیت
اس وقت موجود ہے، زندہ شخصیت پر ہم کام کرتے ہیں۔ یہ میری نظر میں اتنا بڑا کام نہیں ہے جو شخصیت پر ہوتا ہے، زندہ شخصیت پر۔ آپ کو مواد آسانی سے حاصل ہو جاتا ہے، اور بعض مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے ٹاپک اور گائیڈ دونوں مل کر مواد حاصل کرتے ہیں، اس کا مواد اسکالر تک پہنچاتے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے، میں بھی یونیورسٹی سے وابستہ ہوں، ان ساری چیزوں کو میں دیکھتا ہوں۔ بلکہ کام یہ ہونا چاہیے کہ شخصیت کے گزرنے کے بعد کام کرنا چاہیے ہم کو، کیونکہ آپ جب کسی پر ایم فل پی ایچ ڈی کرتے ہیں، اب مجھ پر ایم فل ہوتا ہے، اگر پی ایچ ڈی ہوتا ہے تو مجھ پر بھی عنوان دینے کی کوشش کی گئی، تو میرا کام ابھی ختم نہیں ہوا، میرا کام تو شروع ہوا ہے ابھی، میرے ختم ہونے کے بعد میرا کام ختم ہوگا، تو میرے ختم ہونے کے بعد وہ کام کرنا چاہیے آپ کو۔ تو اور زیادہ سے زیادہ توجہ ہم کو ایسے ٹاپک پر دینے کی ضرورت ہے جس پر کام نہیں ہوا ہے۔ ہم ایک ہی ٹاپک پر کئی گوشے ڈھونڈتے ہیں، ایک ہی ٹاپک پر 10 ایم فل ہو رہے ہیں، ایک ٹاپک پر 5 پی ایچ ڈیز ہو رہے ہیں، اسی گوشے سے ہم کچھ مواد حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ نہیں بلکہ چاہیے۔ اسی طرح ابن صفی پر بہت سے کام کی گنجائش ہے ہمیں، اس پر کام ہونا چاہیے۔ خاص طور پر یہاں پر وائس چانسلر صاحب، پرو وائس چانسلر صاحب اور یونیورسٹی کے ذمہ دار عہدے دار موجود ہیں، میں ان سے خواہش کرتا ہوں کہ ابن صفی پر وہ، یہ تو دو روزہ سیمینار انہوں نے کروایا، بلکہ یہ تو ایک نیشنل سیمینار ہے، بلکہ ایک انٹرنیشنل سیمینار کی ضرورت ہے۔ ابن صفی نیشنل شخصیت نہیں تھے بلکہ انٹرنیشنل شخصیت تھے ابن صفی، ان پر ایک انٹرنیشنل لیول پر کام ہونے کی ضرورت ہے اور سیمینارز بھی ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر آئندہ کوئی اردو یونیورسٹی کوئی ایسا سیمینار کرتی ہے تو اس میں اردو اکیڈمی آندھرا پردیش کا برابر تعاون حاصل رہے گا اس سیمینار میں۔ ہم اپنی طرف سے، ریاستی حکومت کی طرف سے، میں یہ کہتا ہوں کہ ابن صفی پر جب بھی کام ہوگا تو ہمارا جس جس طرح کا تعاون ہونا ہے، ہمارا تعاون شامل حال رہے گا۔ اور آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک سیمینارز کا تعلق ہے، سیمینارز میں اکثر بہت ہی کم لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، ہمارے پاس بہت ہی دانشور حضرات یا اساتذہ ہی حصہ لیتے ہیں۔ جیسا کہ میرے لیے تو عام ہے، روز میں تقریباً 1 سے 2 جلسے اردو کے میں اٹینڈ کرتا ہوں روز۔ جب ہم مشاعرہ رکھتے ہیں تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ جاتے ہیں، جب کسی بک کی ریلیز ہوتی ہے، رسم اجرا ہوتی ہے تو سووں کی تعداد میں لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آج ابھی اس سیمینار میں جتنے لوگ ہیں، ابھی میں 5 بجے کتاب کی رسم اجرا میں جا رہا ہوں، اس سے 4 حصے زیادہ لوگ وہاں پر موجود رہتے ہیں۔ لیکن ہم کو اس سیمینار کے طرف راغب کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سیمینار کے کانسیپٹ کیا ہے، اس سیمینار سے ادب کو کیا فائدہ پہنچتا ہے، اس بات کو ہم کو عام کرنے کی آج ضرورت ہے۔ نہ صرف ہم مشاعرے سنتے ہی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مشاعرے ہم سن لیے، اردو ادب کی خدمت ہو گئی، یہ نہیں، بلکہ سیمینارز میں جو پیپرز ہوتے ہیں ہمارے، جو موقع ہمارے جو نقاد ہیں، جو ہمارے موقف ہیں، وہ محنت سے، بڑی محنت سے پیپرز کو لکھا کرتے ہیں، اور اپنی بات کو اور دانشوروں کی بات کو اور جتنے تحقیق جو موقفین ہیں ان کی بات کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کی زندگی میں اس بات کو لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہماری بھی یہی کوشش ہونا چاہیے، خاص طور پر یونیورسٹی کے اساتذہ کی اور ریسرچ اسکالرس اور طلباء کی، کہ عام لوگوں کو بھی اس میں شامل کیا جانا چاہیے، تاکہ ہمارا ادب، ہماری تحقیق، ہماری تنقید ایک عام آدمی تک پہنچ سکے۔ اعزازی مہمان پروفیسر مجاور حسین رضوی صاحب کی درخواست ہے، ان کی فرمائش ہے کہ وہ کلیدی خطبے کے بعد اپنا خطاب فرمائیں گے، اس لیے آئیے ہم پروفیسر احمد اللہ خان صاحب سے کلیدی خطبہ سماعت کریں۔ پروفیسر احمد اللہ خان صاحب، فارمر ڈین ڈپارٹمنٹ آف لاء، عثمانی یونیورسٹی، حیدرآباد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم وائس چانسلر صاحب پروفیسر محمد میاں، پرو وائس چانسلر خواجہ شاہد صاحب، رجسٹرار رحمت اللہ صاحب، میرے دیرینہ رفیق عثمان یونیورسٹی کے سپوت ڈاکٹر عبدالشکور، جو آج کل اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں اور عثمان یونیورسٹی کا نام روشن کر رہے ہیں، ہماری نیک تمنا ہے ان کے ساتھ، اور پروفیسر مجاور حسن رضوی صاحب، جن کو بھی ہم ابن صحیح کے نام سے بہت جانا کرتے تھے، پروفیسر خالد سعید صاحب، محترم خواتین و حضرات۔ اس سے پہلے کہ اپنے مخالے پر اپنے خیالات کا اظہار کروں، دو مشاہدات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔
ایک تو یہ کہ یہ عنوان بالکلیہ اردو ادب اردو کے مصنفین ادیبوں شاعروں اور میدان اردو کے شہ سواروں کا مضمون ہے اور ان کی موجودگی میں ایک قانون کے طالب علم سے ایک کلیدی خطبے کی خواہش کرنا ایسا ہی ہے جیسا کسی اردو کے پروفیسر کو کسی اہم مقدمے کی پیروی کا کام سونپ دیا جائے جو حشر مقدمے کا ہوگا میں سمجھتا ہوں یہ حشر میری تقریر کا ہوگا تو اس تخصیص کے ساتھ اس روایت کے ساتھ آپ اس کو ملاحظہ فرمائیں دوسری صراحت یہ ہے کہ ابن صفی کے چاہنے والوں کی حیثیت سے میں نے یہ مخلا اپنی دلچسپی کے ساتھ کچھ چھوٹی موٹی تحقیق کر کے پرانی عادت سے اس کو تیار کیا تھا اور ایک عام مخالے کی طرح آیا اور جیسا کہ خالد سعید صاحب نے کہا انہوں نے اس کو قریبی خطبے کی صورت دی اس لیے میں آپ سے یہ رکھتا ہوں کہ اس میں اگر کوئی بات آپ کو پسند آتی ہے کوئی بات اچھی ہے اور کوئی ریفرنس اچھا دکھتا ہو تو اس کا سارا سہرا خالد سعید صاحب کو سکھایا جائے گا اور اگر اس میں کوئی نقص ہے تو اس کی ذمہ داری میں قبول کرتا ہوں 12 صفحات پہ میرا مضمون ہے جو سوینیر میں شامل ہے اور ظاہر ہے کہ میں آپ لوگوں کی سماعتوں کی آپ کے وقت کا احساس مجھے ہے وہ 12 صفحات پڑھنے نہیں جا رہا ہوں کبھی میری عادت نہیں رہی اور ایک طالب علم کے حصے سے اس کا لب لباب جلد سے جلد کم سے کم وقت میں لیکن ضروری الفاظ میں کہ کم از کم وہ اہم باتیں جو میں آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں وہ آپ کے سامنے اس کا سب میرے مخالے کا عنوان جاسوسی ادب ادب کے غیر ادب جو آپ کے بریک اپ میں پہلا ایشو ہے اس پہ غالب یہ پہلا ایک ہی مخالہ ہے کہ یا اس سے ادب کی تعریف میں شامل کیا بھی جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا اس کی حیثیت کیا ہے اس کے کیا مقام ہے اور اس کے خصوصیت سے ابن صفی کے حوالے کے ساتھ میری کوشش یہ رہی کہ اس جاسوسی ادب کہ ادب ہے غیر ادب یا اس میں شامل کیا جا سکتا ہے اس کی تحقیق کے لیے میں نے جو تحقیق کے رموز ہیں اس کو اس میں فالو کرتے ہوئے کوشش بات کی کہ ان تمام عنوان کے جو عناصر ہیں اس کے حیثیت ترکیبی اس کے عناصر کی تشکیل کے پر غور کیا جائے اور یہ دیکھا جائے کہ ادب کیا چیز ہے جاسوسی ادب کا کیا چیز ہے وہ کہاں سے آیا ان دونوں کے کیا خصوصیات ہیں اور کس لحاظ سے دونوں میں مماثلت ہے یا نہیں ہے اور کس نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں اس ضمن میں جو سب سے پہلے ادب کی تعریف کا مسئلہ ہے جو اصطلاح کا معاملہ ہے کہ ادب کی تعریف کیا ہے ادب کی تعریف کے معاملے دیکھے کہ ایک تعریف تو وہ لغوی تعریف ہے جس میں یہ کہا گیا کہ کسی بھی ملک عہد یا زبان کی تمام تحریریں یہ آپ کو ڈکشنری میں معنی مل جائیں گے ادب کے لیکن میدان ادب کے شہ سوار نے جو ادب کی تعریف کی ہے انہوں نے اس میں بہت اچھا دلچسپ اضافہ کیا اور یہ کہا کہ ادب کسی خیال کے بہترین اظہار کا نام ہے جسے ضبط تحریر ملا جائے کسی خیال کا بہترین اظہار جسے ضبط تحریر ملا لے جائے اور اس تعریف میں اظہار خیال کے بہترین اظہار کا ذکر ہے جبکہ پہلی تعریف میں خیال کے اظہار کے طریقے کا بھی بیان نہیں ہے لیکن ان دونوں تعریفوں میں پھر بھی دیکھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کمی باقی ہے تو اس کمی کو بھی عالمی طور پر محسوس کیا گیا کہ ادب کی تعریف جو بیان کی گئی مختلف زبانوں کی تعداد میں وہ پوری طریقے سے ادب کے جو عناصر ہیں اس کی صحیح نمائندگی نہیں کرتی اور ایسی تعریف کی ضرورت ہے جو مکمل طریقے سے اس کی سرحد کر سکے یہ احتیاط کرتے ہوئے بھی عالمی سطح پر جو ادب کی تعریف بیان کی گئی انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا ہے کہ یہ تعریف اس لیے بیان کی جا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس میں اس کے عناصر شامل ہو جائیں لیکن ابھی بھی اس کو انہوں نے نہ مکمل اور اس میں مزید اضافے کی مطلب یہ کہ ادب ایسی والا لفظ ہے جس کو زیادہ سرحد کے ساتھ پیش کرنا ہے تو ادب سے جو بالکلیہ عالمی سطح پر شروع کے زمانے میں جو لوگ منسلک رہے انہوں نے ادب کی تعریف یوں کی کہ ادب دراصل کسی بہترین خیال کا بہترین اظہار ہے جسے ضبط تحریر میں لے جائے اب آپ دونوں میں آپ دیکھیں گے تو جو ادیب اور مصنفوں نے اس کا تعریف کی کہ کسی بھی خیال کا بہترین اظہار اس میں انہوں نے خیال کے بھی بہترین ہونے کا اضافہ کیا کہ بہترین خیال کا بہترین اظہار جسے ضبط تحریر میں لا لیا جائے مطلب یہ ہوا کہ یہ جو تعریف بیان کی گئی ہے جسے انسائیکلوپیڈیا کے 16 ویلیوم میں آپ دیکھیں گے 572 کا 577 تقریباً 5-7 صفحے پر اس نے بحث کی اور انہوں نے کہا کہ خیال کا بہترین ہونا ضروری ہے اس خیال کا اظہار بہترین ہونا ضروری ہے اور اس کے بعد اسے ضبط تحریر میں لائیں اور اس کے بعد بھی مزید اس میں اضافہ کرتے ہیں کہا کہ ان تمام چیزوں کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ یہ جو خیال یا نقطہ یا نظریہ جو مصنف کا ہے جو سب تحریر کے بہترین اظہار کے ذریعے ضبط تحریر میں لا کر وہ عوام تک پہنچانا چاہتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد بھی ہو اب چوتھا عنصر اس میں شامل ہو گیا کہ بہترین خیال کا بہترین اظہار کسی اچھے مقصد کے لیے ضبط تحریر میں لایا گیا ہو یہ ایک تحریر تب کر سکتے ہیں کہ اس کو آپ 4 عناصر میں تقسیم کر سکتے ہیں کہ اس طرح ادب کی ڈیولپمنٹ آیا اب ادب کی ابتدا کے تعلق سے آپ دیکھیں
تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ ملک چین کو ہم کم وقت فراموش کرتے آئے ہیں لیکن کئی میدانوں میں کئی چیزوں میں ملک چین نے بہت ہی نمایاں خدمات انجام دی ہیں اور کئی چیزوں میں ابتدا کرنے کا سارا اس کا سر جاتا ہے ہو سکتا ہے کہ اور ادب کے معلوم آپ کو اور معلومات ملیں لیکن خبیم ترین جو حوالہ مجھے ملا وہ 25ویں صدی میں چین میں کچھ ادبی کتابیں تھیں کچھ ادب تھا کس طرح لکھی گئی تھی وہ الگ تھا لیکن اس ذخیرے کو گروہ واری جنگوں میں تباہ کر دیا گیا تو دوسری صدی قبل وسیع تقریباً 2000 سال کا عرصہ گزر گیا اس کے بعد میں چین نے یہ اہتمام کیا کہ جو ان کا ادب کھو چکا تھا پلف ہو چکا تھا اس کو انہوں نے دوبارہ ضبط تحریر میں لانے کے لیے کوششیں کیں اور دوسری صدی قبل مسیح میں انہوں نے اس کو دوبارہ لکھنا شروع کیا اب جو لکھنے کے لیے کام شروع ہوا لکھنے کی خاطر اس ادبی ذخیرے کو جمع کرنے کی خاطر انہوں نے کاغذ کی ایجاد کی اور پیپرس نامی جو کاغذ ایک درخت ہوتا تھا اس کی چھال سے انہوں نے کاغذ بنایا اور پیپرس کے نام ہی سے پیپر اس سے مختص کیا گیا اور اس کاغذ کی ایجاد کے ساتھ انہوں نے کتابوں کے اس کی کتابوں کو اس پہ لکھنا شروع کیا اور ایک آپ کے سامنے حیرانی اور مسرت کن حیرانی کی بات یہ عرض کروں کہ دوسری صدی قبل مسیح میں کاغذ کی تیاری ادب کی ضبط و تحریر لانے کے لیے چین میں ہوئی لیکن اس کے بعد میں 751 عیسوی میں اب دیکھیے دو صدی سے 751 700 800 سال یہ اور 200 سال یہ یعنی 1000 سال میں سب سے پہلی مرتبہ جو کاغذ کو بنانے میں آگے بڑھائے وہ عرب مسلمانوں نے کیا جو سمرقند میں ان کو کا ایک سابقہ پڑا چینیوں سے اور چینیوں سے انہوں نے سمرقند کے علاقے میں کاغذ بنانا سیکھا اور چین کے بعد سب سے پہلے کاغذ کاغذی کا فن عرب میں گیا اس کے بعد یورپ پھر امریکہ پھر ایشیا اور اس کے بعد ہندوستان میں آیا اور دلچسپ بات یہ رہی کہ جب آپ تاریخ میں ادب کی تاریخ کے آپ اس کا مطالعہ کریں تو ادبی کتابوں کا جو حوالہ مختلف ممالک میں دیا گیا چین کے بعد جو سب سے قدیم حوالہ ملتا ہے وہ یونان اور اٹلی کا ہے گریس اینڈ اٹلی یونان اور گریس کے میں بھی کتابیں اس کے بعد میں پھر انہوں نے برطانیہ فرانس اس کا امریکہ چیکو سلواکیہ افریقہ رشیا اور پھر اس کا ایشیا میں تو ہندوستان آ جائے گا اس ترتیب سے بیان کیا اور یہاں پر آپ ایک محقق کی طرف سے غور کریں تو وہ جو زمانہ جو ادب کی ترقی کا ترویج کا بتایا گیا تقریباً وہی زمانہ ہے جس سلسلے سے کاغذ کی ایجاد ان ملکوں میں پہنچی تو ہم یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ان ممالک میں ادب کی ترقی اور ترویج میں کاغذ کی ایجاد نے بھی بہت اہم رول ادا کیا اور اس طریقے سے یہ ادب وہاں پر بدل گیا اب ابتدائی مضامین میں جو چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ دوسری صدی قبل مسیح سے لے کر جو ادب موجودہ زمانے میں ترقی پذیر ہوا آپ جانتے ہیں کہ 16ویں صدی سے لے کر 18ویں صدی کا زمانہ بہت قیمتی ہے اور استثنائی صورت آپ کے 1325 عیسوی کی حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں اور اس کے بعد 1358 عیسوی کی خواجہ بند نواز رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف یہ چیزوں کے کتابیں بڑھتی گئیں لیکن جو ان ممالک کا جس کا میں نے ذکر کیا ان لوگوں کی جو تصانیف جو ادب ہوا تھا اس ادب کی جو خصوصیات تھی اس کے اوپر ایک نظر ڈالنا چاہتا ہوں اس ادب میں ان لوگوں نے اپنے ملک کے نسلی ایک خصوصیات نسلی امتیازات نہیں نسلی خصوصیات کریکٹرسٹکس اور وہاں کے جو قومی مسائل ہیں اس کے اوپر انہوں نے توجہ دی اور ان کی کتابوں میں ان کے ادب میں ان کے اپنے نسلی معاملات ان کے معاشرے کے معاملات کے اوپر انہوں نے اپنے رقم ترازی شروع کی اور وہاں پر کتابیں لکھی جانے لگی تو اب 200 صدی سے 2ویں صدی قبل مسیح سے لے کر 16ویں صدی تک 18ویں صدی تک کا جو زمانہ آیا اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں جو زیادہ تر مواد رہا ہے اور وہ معاشرے کی تشکیل اپنے اپنے ملک کے نسلی امتیازات اور نسلی خصوصیات کا اظہار اور جس طرح سے وہ چاہتے تھے کہ ان کے اپنے اپنے ممالک میں جو کچھ خرابیاں ہیں یا جو معاشرے میں تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں اس کے اوپر مصنفین نے وہاں پر سنجیدہ موضوعات کا اپنا عنوان بنا تصانیف کا اور اس طرح تصنیفیں بیان کی گئیں تو یہ چیز پہلے آپ نوٹ رکھیں آگے میں بڑھنے سے پہلے جب میں اس کا جاسوسی ادب کے تک آؤں گا تو یہ سمجھ کہ یہ ادب جو پورا 2500 سال کے عرصے میں آیا اس کی خصوصیت یہ ہے کہ معاشرے کی صلاح اصلاح معاشرہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ظاہر اس میں تشکیل معاشرہ کا عنصر خود بخود شامل ہو جاتا ہے اس لیے کہ جب اصلاح کرنے کا مقصد ہوتا ہے مطلب کہ اس کو اور نیا معاشرہ اچھا معاشرہ تشکیل دیں تاکہ اس کے اندر آ جائیں اس میں اب حضرت خواجہ بند نواز کی لوری نامہ اور اسلام معاشرہ اسلام نسواں کی کتابیں اور دوسری جو آپ کتابیں آئیں باتیں گئیں اور ان ممالک کا انگریزی فرانسیسی امریکی جرمن اور چیکو سلواکین اور افریقی ادب میں ان لوگوں کے اپنے اپنے نسلی واقعات اور وہاں کے اپنے معاشرے کے جو مسائل تھے اس مسائل کو انہوں نے اپنا موضوع بنایا بات محسوس ہوئی
कि अब तक के 16वीं सदी या 18वीं सदी के दरमियान तक भी जो पूरा अरसा गुजरा है उसमें आप जो अदब को अदब आलिया कहिए या जो संजीदा अदब कहिए, इसलिए अदब आलिया की तारीफ से मैंने खसूस के साथ मजहबी किताबों का जिक्र नहीं किया, इसलिए कि सहवन भी अगर तफादुल में कोई गलती हो जाए तो उस तनकीद का बाज़ बनता है, वो मेरा मौजू यही है, इससे अलग समझा जाए। लेकिन अर्ज़ करना यह है कि इन पूरी खसूसियात में, इन तमाम किताबों में जो अदब डेवलप हुआ माशरे की तश्कील और असलाह के लिए, एक खसूसियत आप रुख़ नुक़्ता महसूस कर सकते हैं, वो ये है कि इन तमाम अदबी किताबों की और तसन्नुफ़ों में पूरे पीरियड 16वीं 18वीं सदी तक सबसे ज़्यादा अदब का जो उनवान रखा गया है, लिखा गया है, वो मज़हब और क़ानून पर लिखा गया। इब्तदाई जितनी किताबें हैं वो ज़्यादातर मज़हब और क़ानून पर लिखी हैं, और ये बहुत समझ में आने की बात है कि उस वक्त के जो मसाइल थे, कोई मज़हबी खुतबात होते थे, नसीहतें होती थी, बंद सलाहतें होती थी, और अपने मुख्तलिफ मसाइल होते थे, और अमन व अमान की बरकरारी के लिए क़ानून साजी और क़ानून से मुतालिक जो बात होती उसके ऊपर किताबें लिखा जाती। तो इब्तदाई जो किताबें हैं उसका ज़्यादातर उनवान मज़हब और क़ानून रहा है, इसके साथ साथ फिर माशरे की तस्कीर और इस्लाह माशरा है। लेकिन इस तमाम अदब के इस रुझान में जो इलेक्ट्रिक चेन, जो बरकियान तगैर आया और जो तगैर नावल निगारी का बाज़ बना, वो तगैर आपके सामने रखूँ कि 18वीं सदी में सबसे पहली मरतबा, अब पूरा अरसा गुजर गया 16-18वीं सदी के दरमियान में, थोड़ा सा उसमें शॉर्टकट के जाओ बाकी आपको किताब में मज़मून मिल जाएगा। 18वीं सदी में इंग्लिस्तान के एक मशहूर मुसन्निफ़ सैमुअल रिचर्डसन ने, जिसका ज़माना 1688 से 1781 तक है, सैमुअल रिचर्डसन ने पहली मरतबा यह कहा कि इस्लाह माशरा के लिए माशरे के संजीदा और खुश मजामीन को अवाम तक ज़्यादा मौसर अंदाज में पहुँचाने के लिए खुश तरीके से अंदाज बयान हो, बहुत ही आला मियारी तरीके से बैंक किए तो उसको समझने पढ़ने वाले कम होंगे या समझेंगे। तो आज भी मेरे को याद है, मेरे वालिद कहा करते हैं कि अब्दुल हलीम शरर की किताब मेरे हाथ में देखे होंगे, जब तक तुम ग्रेजुएशन ना कर लो अब्दुल हलीम शरर का एक जुमला तुम समझ नहीं सकते, ये एक बात कहते अब्दुल। तो ये बात होती थी ज़माने, तो इस वक्त के हमने ये सबसे पढ़ा सैमुअल रिचर्डसन ने तगयती नज़रिया ये पेश किया कि सोसाइटी या माशरे के खुश मसाइल को थका देने वाले जहन को जो कस्ब माश मसरूफ़ है उन तक अगर पहुंचना है, नौजवानों को और जो बिगड़े हुए लोग हैं या जिन लोगों को मालूमात नहीं उन तक अगर अपना पैगाम पहुंचाना है, तो ख्याली शख्सियात और ख्याली किरदारों के ज़रिए उनके दरमियान मुकालमा बाजी के ज़रिए उसको पैगाम को पहुंचा जाए, वो वहाँ पर नावल नगारी की दावी। और ये पीरियड है 1786 का, इसका भी हवाला मेरी किताब में मौजूद है। ये सबसे अहम नुक्ता है जिसको मैं आगे बढ़ाऊँगा, इसी पर आप देखेंगे कि ये जो अदब का शुरू का जो संजीदा मेयार, संजीदा लहजा और संजीदा मत में नज़र रहा है, वो उसका मकसद इस्लाम आशरा रहा है, इससे इनकार नहीं किया जाता। लेकिन इस बात को एक्सेप्ट करते हुए, मंजूर करते हुए कि जो तरीक़ा वो अपनाया गया है वो तरीक़ा सिर्फ एक मखसूस तबके को मुतासर कर रहा है, उस तक पहुँचा रहा पैगाम, लेकिन उसको ज़्यादा तरीके से मकबूल आम पहुँचाना है, खुसूसन उन नौजवानों को जो वो आपकी तहरीक को समझ नहीं सकते, उस बातों को नहीं समझ सकते, जो मसाइल आप जिस अंदाज में पेश कर रहे हैं वो आपकी सतह तक नहीं पहुंच सकते, तो उसको शख्सी ख्याल, शख्सी मकालों के ज़रिए आप पहुंचाएं, और वहाँ से नावल निगारी शुरू हुई। और नावल निगारी में अब आप देखें कि हिंदुस्तान में तो डिप्टी नज़ीर अहमद साहब की तवतु नसू और मीरातुल उरूस के आप भी हवाले मौजूद हैं, लेकिन नावल की वो तारीफ जिसका हवाला मैं दिया वो आपके सामने पढ़ के सुनाऊंगा। ये तो मैं बयान किया कि किस तरह बयान किया जाए, और नुक्ते जो तगैर हो वो सैमुअल रिचर्डसन का है। नावल की तारीफ जो बयान की गई है कि नावल एक मरबूत कहानी जो ज़रूरी नहीं कि तारीख़ी एतबार से सही हो, जो ज़रूरी नहीं कि तारीख़ी एतबार से सही हो, लेकिन जिसको तालीम तरबियत और मालूमात की तशहीर के लिए फितरती माहौल की दिलचस्प अक्कासी और एहसास और जज्बात के दिलचस्प पैराए में बयान किया जाए। हवाला इंसाइक्लोपीडिया में मौजूद है, फिर आप देखें। मतलब यह हुआ कि जो नावल की तारीफ बयान की गई उसके अंदर ये बात मैं कबूल कर लिया गया कि जो कुछ कोशिशें संजीदा अदब के मुसन्निफ़ीन कर रहे हैं उनकी कोशिशें बेहतर, उससे कोई इनकार नहीं, लेकिन उसका असर कम हो रहा है या उसको ज़्यादा पहुंचाने के लिए और आम पहुंचाने के उस तबके तक पहुंचाने के लिए जो आपके तर्ज तहरीर को नहीं समझ सकते हों, उसके लिए ज़रूरी है कि आप उसको कोई ड्रामाई अंदाज में, कोई तजस्सुसी अंदाज में, कुछ मिजाहिया अंदाज में, कुछ ख्याली शख्सियात के ज़रिए कहवे अल्फाज में बयान करें, ताकि करें। इसलिए उसने बताया कि ज़रूरी नहीं कि ये तारीख़ एतबार से सही हो, लेकिन इसमें मालूमात, तशहीर, तालीम तरबियत होना ज़रूरी है। मतलब ये हुआ
कि आप अदब या आलिया या संजीदा अदब से जब आप नावल की सिमत आ रहे हैं तो नावल को आम तौर पे हम नावल को सिर्फ तजिया अवकात या वक्त गुजारी का सफर, नावल के नाम से हमारे जहन में चीज़ आती है कि ये नावल ऐसी चीज़ है बस वक्त गुजारी के पढ़ना है, ट्रेन के सफ़र में पढ़ लेना है, गुफ्तगू करते पढ़ना है, ये बात नहीं रही। नावल की भी वही हकीकत रही, नावल्टी पे आप अगर देखें तो उसमें भी बात रही कि एक अहम फरीज़ा इसकी तरफ किया गया। और खुसूसन पहली जंग अजीम के बाद जब नावलें मुख्तलिफ तरफ से लिखे जाने लगें तो अब सामईन में भी अक्ल आगे नहीं आएगी, पढ़ने वालों में भी समझ में आ गया कि पढ़ के फेंक देने के अरे इसमें क्या मिला किताब में। और एक बात दिलचस्प मुझे याद आ रहा है कि इब्न सफ़ी ने किताब में लगाया हमीद ऐसी कोई रोमानी किताब पढ़ता है और उस बाद में जो किताब को पढ़ता है कि उसमें हीरो हीरोइन अपने साहिल की तरफ वापस चलाते हैं और बेचारा हमीद अपनी किताब के पहुँचाने वेस्ट होने पर वो हो जाता है। तो ये इब्न सफ़ी ने उस तरफ का भी हवाला दिया। तो नावल के तारुख से आमतौर पर हम जो समझते हैं कि एक बिल्कुल दिल बहलाने वाली चीज़ है, ये नहीं है, बल्कि इसमें जो सीरियसनेस है, इसका जो संजीदा पैगाम है, उसको अगर हम समझें तो शायद फिर आगे जो हम जसूसी अदब की तरफ जा रहे हैं उसकी भी अहमियत को हम समझ सकेंगे। तो मेरा मतलब कहना है कि इन तमाम अदबा और मुसनफ़ी की कोशिशों में इस्लाहात, इस्लाह माशरा को फ़ौकियत हासिल। इसके बाद यहाँ पाइए कि जब नावल लिखने का सिलसिला शुरू हुआ तो इटली की वजह से मज़ा आता है कि वैसे तो 18वीं सदी का मैंने जिक्र किया लेकिन इत्तेफाकन 13वीं सदी में इटली के एक ऐसे मुसनफ़ की किताब हाथ लगी जिसके मुसनफ़ का नाम नहीं मालूम था, लेकिन उस किताब ने उसमें बहादुरी, शुजात और उसके साथ साथ अफरीत, भूत प्रीत, यानी मतलब ये कि कोई भूत और प्रीत का कोई किस्सा बयान किया जिसे कोई बहादुरी के साथ उसका मुकाबला करके उसका किया, वो किताब हाथ लगी। तो मतलब यह कि ये जरासीम या इस तरह सोचने का आंसर उस जमाने में 13वीं सदी में एक किताब में मौजूद था जिसके मुसनफ़ का नाम इत्तेफाक से हमको मालूम नहीं है, लेकिन उसका मजमून हमें मालूम है और उस मजमून में ये था कि अफरीत और भूत प्रीत के जैसा जो डरने का माँ है उसके साथ शुजात के साथ मुकाबला किया जाए और उसके साथ शुजात का दर्श इसमें दिया जाए। अब एक चीज़ और मैं इसमें बताऊँ कि अमरीका को भी बड़ी इसमें